مگر یا رسول اللہ پورے کمرے میں تسبیح کی آوازیں ہیں, پڑھنے والے نظر نہیں آتے. فرمایا فرشتے ہیں ناخنوں کو چومنے آئے ہیں. سمجھ میں آئی بات یا نہیں؟ اور ابھی بھی اگر کوئی نہ سمجھاؤ, مامون رشید کے سامنے آٹھ بال ایک بندہ لایا. کتنے؟ کہنے لگا یہ رسول کے بال ہیں. اس نے میرے آٹھوں امام کو بلایا, بولا یہ اس طرح کہہ رہا ہے اگر رسول کے بال ہیں تو انعام دو. کیا بات کہی؟ جھوٹ بول رہا ہے تو گردن مار دوں. مولا نے تین بال الگ کر لیے. فرمایا یہ میرے نانا کے ہیں. دیکھوں گا کہ اپنے مقدر کا ماتم کرنے کون آیا ہے اور نصیب جگانے کون. مامون حیران ہو کے کہتا ہے بے معرفہ یا ابن رسول اللہ. فرمان دے رسول آپ کو کیسے معلوم کہ یہ بات تیرے نانا کے ہے؟ فرمان معلوم کی کیا, جو جنس ان کی ہے وہی میری ہے. میں جو جنس ان بالوں کی ہے وہی میری اپنی, مجھے کون بتائے گا؟ اور سب ان چاہیے انگیٹھی منگوا. جلتے ہوئے کوئلے منگوا. پانچ بال ڈالے چرمرا کے جل گئے. تین بال ڈالے آگ بجھ گئی. ممبر کی قسم یکم جنوری سے لے کر آج تک, پورا 31 دن جنوری کے, 28 دن فروری کے, اور آج مارچ کی جی ایک دن کا رش نہیں. اشرو پیش رہے کم سو میں کم سے دو دو تین تین روز. میری تپش بھی دیکھو اور اپنے نعرے کی دھمک بھی دیکھو.